अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? बहुत शुक्रिया, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर सब कुछ हो रहा है। सबसे ज़्यादा व्यू टाइम बढ़ रहा है और उससे बहुत बेहतरी हुई है। तो मज़ीद जो है ना बेल आइकन दबाएं और शेयर करें तो ज़्यादा अच्छा हो जाता है। कमेंट करें, कमेंट करें तो बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। अच्छा, इंटरेस्टिंगली ये जो एक सूरत हाल सामने आई है, इसराइल का ईरान पर हमला। लेकिन अगर आप देखें तो कुछ लोग जो उनसे थे ना, उनमें मैं भी शामिल था, जब आज से तकरीबन 4-5 माह पहले, और जो पाकिस्तान के अंदर फसादात थे और एक टीम लगी पड़ी थी और पाकिस्तान को कमज़ोर करने के ऊपर, जो इंसाना पाकिस्तान के अंदर इंतशार फैलाने के ऊपर, यानी कि एक ख़ास वक्त से, लेकिन वो आखिरी कोशिशों में लगी हुई थी, या आप कह लें कमज़ोर तरीन सूरत हाल के अंदर भी। तो डेफिनेटली एक बहुत बड़ा प्लान था, उसके तहत ये लगे हुए थे। और ये जो ग्रेटर इसराइल का जो इंसाना प्रोग्राम, जो इंशाल्लाह पूरा तो नहीं होगा, लेकिन इसी के अंदर जो है ना एक नई सूरत हाल पैदा होगी। वो इल्म वाले लोग हैं, वो अपने जो है ना, आप सारी सूरत हाल का जायज़ा लगाते हैं, जो ये बता रहे हैं कि जनाब इमरान खान किस मकसद के लिए आया, क्या प्रोग्राम है उसके हाथ में, उसको, और वो बिल्कुल आश्कार हो चुकी हुई हैं। हाँ, लेकिन अगर आप देखें उस मैजिक को, कि जो इनके हिमायती हैं उनकी आंखों पे कैसे पट्टी बंधी हुई है, कुछ पैसे की लालच के अंदर और कुछ और तरह से, कि बिल्कुल अंधे हुए हुए हैं और अकलें उनकी ज़ायल हुई हुई हैं, आंखों से देखा हुआ, कानों से सुना हुआ, उसको ये कहते हैं ये सब झूठ है, और जो खान कह रहा है वो सच है, और खान के अगेंस्ट कोई बात ना करे। यानी कि ये एक पीर परस्ती की एक आला तरीन मिसाल है। इसीलिए मैं आज तक जो है ना, अगर आप देखेंगे, और मैंने ये सारे ही जो है ना, ये बाजवा डॉक्ट्राइन को माफ़ करने के लिए नहीं तैयार, कि अगर ऐसे बदबख्तों को, मुल्क दुश्मनों को अगर आप माफ़ करेंगे कि नहीं जी हमारे सीनियर्स थे और ये था और वो था, तो फिर भाई सबको ही माफ़ कर दो। फिर आप ये ऐलान कर दो कि नहीं, जो इस इंस्टीट्यूट से वाबस्ता होगा उसके 7 कत्ल भी माफ़ हैं, 7,000 कत्ल भी माफ़ है, वो पूरी दुनिया को एलिमिनेट कर दे, वो माफ़ ही माफ़ है। और हो सकता है कि इन्होंने आखिरत का सामान भी अपने हाथ में ही रखा हुआ हो, कि वहां पर भी जो है ना हम किसी को हाथ नहीं लगाने देंगे, नाउज़ुबिल्लाह। ये बहुत गंदी और घटिया बात कर रहा हूं मैं, लेकिन क्या करें कि ऐसे लोगों को जिन्होंने इस मुल्क को इस जगह पर लाकर खड़ा कर दिया, अब उससे जो निकलने की कोशिश कर रहे हैं, उसका अवार्ड भी खुद लेने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो ऐसा मुमकिन नहीं होता। ठीक है, एक जंग है जो बेहतरीन तरीके से पाकिस्तान की फौज ने लड़ी है, बेहतरीन तरीके से, लेकिन इस कम्बिनेशन को, कि जो सिविलियंस ने और आर्मी ने बनाया, उसको प्रोपेगेंडा किस तरीके से किया जा रहा है, और जब वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है तो उसके ऊपर रिबर्टल क्यों नहीं आता, कि खबरदार के कोई ये कहे कि जनाब ये सारा इख्तियार हमारे हाथ में है, हम बिल्कुल हुकूमत के हुक्म के पाबंद हैं, हम रियासत के आइन के तहत हैं और हम उससे हटकर नहीं चल सकते। अपनी तशहीर के लिए तो बहुत सारे आगे आ जाते हैं। ये मैं ऐसे वक्त में जब ये बात नहीं करनी चाहिए, कर इसलिए ना हूं कि इन फ्यूचर अगर ये सूरत हाल मजीद बढ़ी तो बहुत बड़ी खराबी होगी। अब आ जाते हैं असल मौजू की तरफ। ये जो हमला हुआ है ईरान की जानिब से, चौथा, पांचवा, छठा, ये कहा जा रहा है मिसाइल्स जा रहे हैं, अब इनकी तादाद कितनी है, क्या, जिस तरीके से इसराइल अपने मैप शो कर रहा है कि जनाब हमारे ऊपर आबादियों पे हमला हो गया, ये फलाना हो गया है, तो इसका मतलब ये है कि वो ग्राउंड बना रहा है। उनको पता है कि 100-50 बंदा मर जाएगा, बाद में हम जो है ना इनके लाखों खत्म कर देंगे, कोई पूछने वाला नहीं होगा, और हम सबको ये दिखाएंगे, ये देखो तस्वीर, ये देखो मौतें, ये देखो सूरत हाल। जैसे वो एलन मस्क भी जब इसराइल गया हुआ था तो उसको दिखाया था वो जो होता है बच्चे का झूला, के जनाब ये इसमें बच्चा लेटा हुआ था, लेटता है, उसको मार दिया ना, वो बच्चा था ना कुछ था, लेकिन एलन मस्क भी उस खाली झूले को जो है ना बड़ा गौर से देख रहा था। तो मुझे कोई और सा झूला भी जो है ना याद आया था, अल्लाह रहम करे। तो ये वही सोच, वही मेंटेलिटी जो है ना पाई जाती है। बहरहाल, पाकिस्तान जिस जगह पर खड़ा हुआ है ना, अगर आप इस बात को समझें कि पाकिस्तान के अंदर मामलात को अनबैलेंस किया, तो इस दफ़ा जो अटैक होगा वो बहुत ही संगीन होगा। वो खुल के मुर्शद सामने आया, यानी कि अगर आप देखें तो जब पाकिस्तान में फैसला किया गया कि अफगानी को नहीं रहने देना, तो जाफर एक्सप्रेस का वाक़या होता है, तवज्जो हटाई जाती है, लेकिन वहाँ पर बेहतरीन डिसीजन रहा
اور ایک آپ کہہ لیں کہ پہلا جس ٹائم میں رابطہ ہوا ہے تو یہ کہا کہ 300 بندہ ہے، 400 بندہ ہے، 500 بندہ ہے، ایک بھی نہ بچے، ہم نے ان سے مذاکرات نہیں کرنے، ٹھیک ہے، لیکن حتی الوسع کوشش کرنی ہے کہ جتنے بندے بچ جائیں، لیکن مذاکرات نہیں کرنے۔ اور ایسا ہی ہوا، بہترین فیصلہ تھا، ایک دم سے جو نا دوسری جانب سے بھی اسی طرح کا اقدام ہوا کہ ماں سوائے چند کے باقی سارے بھاگ گئے۔ کچھ سنا ہے کہ پکڑے ہوئے ہیں، کچھ ان سے تفتیش وغیرہ ہو رہی ہے، جو کچھ بھی ہے، لیکن یہ سنی سنائی باتیں ہیں، یہ کیونکہ گورنمنٹ ایسی بات نہیں کر رہی تو میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ سنی سنائی۔ اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ پہلگام واقعہ، یعنی کہ انڈینز اپنے ہی لوگوں کو مار کے اور پاکستان کے اوپر چڑھ دوڑنے کی تیاری کرتے ہیں، وہاں پہ پاکستان ریٹیلیٹ کرتا ہے اور بہترین طریقے سے بتاتا ہے کہ ہماری جو تیاری ہے دور حاضر کے تقاضوں کے مطابق ہے۔ دنیا جو سی ہے نا وہ یہ دیکھتی ہے کہ یار اسلحے کا ڈھیر لگا دیا ہم نے، بھیجا جو نا سپورٹ کی ہے انڈیا کو، انڈیا کسی اور ہی طرف چلا ہوا ہے، اکانومی بہترین ہے انڈیا کی، لیکن کیا اس اکانومی کے ساتھ ساتھ انہوں نے ڈیفنس کے معاملات بھی بہتر کیے ہیں؟ وہ ان کے اندر قابلیت نہیں ہے۔ جیسے پاکستانی ہیں، ان کی اپنی قابلیت ہے، ان کی ذہانت ہے، یہ اگر معاشی میدان کے اندر اتریں گے پراپرلی تو یہ انڈیا کو بالکل پچھاڑ کے رکھ دیں گے، بہت آگے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، لیکن کیونکہ بار بار ماشاءاللہ اپنے ذاتی مفادات اور بس اگر منہ میں نہیں بھی گھس رہا تو ٹھونس لو کسی بھی طریقے سے، یہ جو رویے رہے ہیں نا، اور پھر ان کو ابھی تک جو نا شہید اور فلانا اور گارڈ آف آنر ملے ہوئے ہیں، جب تک یہ واپس نہیں ہوں گے تو معاملات نہیں بہتر ہوں گے، کیونکہ فیوچر نہیں ہے نا۔ دیکھیں ماضی کے ساتھ مستقبل طے ہوتا ہے، جب ایک کو پتا ہو کہ میں اگر یہ غلط کام کروں گا تو میری نسلیں بھگتیں گی، تو پھر اس میں بہتری آتی ہے، نہ مجھے پینشن ملے گی، تمام چیزیں میری ضبط ہو جائیں گی، جو 2 نمبر جتنا مال ہے وہ بھی ضبط ہوگا، تو اور باقیوں کا ہوا ہے تو پھر بہتری ہوتی ہے۔ ادروائز جو ہوتا ہے نا، جب راستے ملے ہوئے ہوں نہیں جی بس کوئی بات نہیں، جو جا رہا ہے وہ ارب پتی ہو رہا ہے، تو ایسا نہیں ہوگا، تو یہ ان بیلنس کرنا ہوگا۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، انڈیا سامنے آتا ہے، دنیا دیکھتی ہے۔ اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ جو اس وقت کی صورتحال ہے نا، جس طریقے سے ایران پہ حملہ ہوا ہے، اگر پاکستان اس طرح کا ریٹیلیٹ نہ کرتا، انڈیا پاکستان کو مار رہا ہوتا اور اسرائیل بھی مار رہا ہوتا، اور ایران کے اوپر بھی جو نا یہی صورتحال بنی ہوئی ہوتی، یہی ایک ٹارگٹ تھا، یہی گریٹر اسرائیل اور گریٹر بھارت کا جو نا پروگرام ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے ایک سائڈ کور ہوئی ہے، لیکن انڈیا پھر تیاری کر رہا، پھر اسرائیل اس کو اکسا رہا ہے کہ نہیں تم نے یوں غلط کیا تھا، اس وقت میں ہماری جو ٹیکنیشینز تھے، سارے معاملات تھے وہ آپ کے پاس تھے، لیکن یہاں پہ غلطیاں ہوئی ہیں، اب اس طریقے سے کرو۔ تو پاکستان کو اس بات کو ذہن میں رکھنا ہوگا کہ کہاں پہ انہوں نے اپنا جو ہے نا معاملات کو درست کرنا ہے، لیکن انہی وسائل کے اندر رہ کے، انہی وسائل کے اندر رہ کے اور بہتر سے بہتر کرنا ہے، بلکہ یہ جو دفاع ہے نا اس کو سند کا درجہ دینا ہے، اور یہ جو سند کا درجہ دینا ہے نا یہ نواز شریف کا دماغ کر سکتا ہے، یا نواز شریف کو کی ایکسپرٹیز لینی چاہیے، کیونکہ جب F-16 کا معاملہ تھا نا اور بار بار مجبور کر رہی تھی پاک فضائیہ وزیر اعظم کو کہ یہ کریں، تو میاں محمد نواز شریف ہی تھے، وہ کہہ رہے تھے نہیں اپنا بنائیں گے، چائنا کے ساتھ مل کے بنائیں گے، تمام پابندیوں کے بغیر بنائیں گے، لیکن ہم F-16 نہیں لیں گے، یہ ہمارے کسی کام کا نہیں۔ اس وقت میں کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، F-16 کی پاکستان کے اندر کوئی افادیت نہیں ہے، پاکستان نے ٹائملی ریپلیس کیا۔ جو پرانے جہاز ہیں، جو معراج وغیرہ ہے، وہ ٹھیک ہے ہم کام میں لے رہے ہیں، لیکن وہ ان کی افادیت اس طرح کی نہیں ہے جس طریقے کی ہونی چاہیے۔ ہاں اب یہ JF-17 تھنڈر آیا ہوا ہے، یہ بھی بہترین ہے، جو بلاک 3 ہے وہ بھی ہے، J-10C بھی بہترین ہے، اور ابھی یہ J-20 کے جو معاملات ہو رہے ہیں یہ ہو جائیں گے، یہ اور کمال ہو جائے گا، لیکن کیا یہ کافی ہے؟ اصل چیز وہ ہے جو پاکستان نے کر کے دکھائی ہے۔ اس کے لیے سب سے بڑی جو بہتری ہے نا، جس طریقے سے ٹویٹر پہ سے پابندی ہٹائی ہے، تمام اچھی اور بری، میری بات پھر کسی کو بری لگے، جو گندی سائڈز ہیں نا وہ سب اوپن کرو، لوگوں کے اپنے شعور کے اوپر بات ڈالو، ان کو ایجوکیٹ کرو، اور تاکہ کسی قسم کی یہ جو VPN لگتا ہے نا، یہ آپ
سے بہت کچھ مانگتا ہے، پھر آپ کو بہت کچھ دیتا ہے. جب آپ یہ کہتے ہیں نا کہ میں سویڈن میں بیٹھا ہوں، میں فلانی جگہ پہ بیٹھا ہوں، ہوتے پاکستان میں، تو اس کے عوض آپ سے بہت ساری انفارمیشن لیتا ہے، کیونکہ وہ اس کے اندر سب آپ یس کرتے ہیں، ایکسیپٹ کرتے ہیں، پھر یہ وی پی اینز کھلتے ہیں. پلس جو ہائیسٹ انٹرنیٹ کی سپیڈ ہو سکتی ہے نا وہ دینی چاہیے، اور سستی ترین دینی چاہیے، تب بہتری ہوگی. لیکن یہ جو بنا ہوا کہ ہاں یہ جو ہمارے جو سولجرز ہیں ان کو تو مل جائے لیکن عوام کو نہیں دینے، یہ رویہ نہیں ختم ہوگا، بہت بڑی بربادی ہے. بزنس جو بہتر ہوگا نا پاکستان کے اندر، وہ دور حاضر کی سہولیات سے ہوگا. اس کے اندر کیا ہو سکتا ہے، اور اس کے اندر ایسے لاز ہونے چاہیے کہ بے رحم قسم کے، ہمیشہ عوام کو نہیں رگڑنا چاہیے. یہ جو راستے روکتے ہیں، یہ جو معاملات کو خراب کرتے ہیں اپنی ذاتی لالچوں میں، ان کے لیے سزاؤں کا اعلان ہونا چاہیے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.